यसु मसीह के पाक नाम में आप सब की सलामती हो। आज हम फिर खुदा के ज़ूर हाज़िर हुए हैं और उसकी शुक्रगुजारी करते हैं क्योंकि खुदा हमारे साथ है। आज जब हम देखते हैं कि पूरी दुनिया परेशानी के आलम में है, बहुत सारे अजीज़ बहन भाई और बच्चे जो घरों में इस वक्त बंद हैं, जो बेचारे अपने घरों से बाहर नहीं निकल सकते, और वो जो डॉक्टर और नर्सेस और पुलिस के लोग, आर्मी के लोगों की मदद करने की कोशिश कर रहे हैं, हम उन लोगों से खुदाओं से दुआ करते हैं कि खुदा उनकी हिफाजत और निगहबानी करे। आइए हम खुदा के पाक कलाम में से आज जो कलाम का हिस्सा हम देखना चाहते हैं कि हम किस तरह खुदाओं पर भरोसा रख सकते हैं। आज का मजमून जो है ज़बूर 57 में खुदावंद का बंदा कहता है कि मेरी पनाह खुदावंद है, मैं उसके परों के साए में सुकूनत पाऊंगा। कहता है जब तक आफत गुजर ना जाए मैं खुदावंद से फरियाद करता रहूंगा। खुदावंद से जो मेरे लिए सब कुछ करता है, खुदावंद मेरी निजात है, वो मेरी मदद आसमान से भेजेगा। इसी तरह खुदावंद का बंदा ज़बूर 121 में कहता है कि ये हकीकत है। वो कह रहा है मेरी कुमक, मेरी मदद खुदावंद से है जो आसमान और ज़मीन का बनाने वाला है। लिखा है वो तेरे पाँव को फिसलने ना देगा, वो तेरा मुहाफ़िज़ है, वो ना ऊँगेगा ना सोएगा, क्योंकि खुदावंद मेरा मुहाफ़िज़ है। वो मुझे हर बला से महफूज रखेगा और मेरी जान को तमाम मुसीबतों परेशानियों से महफूज रखेगा। इसी तरह आज हम खुदावंद के एक बंदे का जो खुदावंद पर भरोसा रखने वाले लोग हैं, मैं उनका जिक्र करना चाहता हूँ। पैदाइश 22 बाब में खुदावंद का बंदा इब्राहिम, जो ईमानदारों का बाप गिना जाता है, जो 25 साल से खुदावंद से दुआ कर रहा था, सारा और इब्राहिम, कि खुदावंद तू हमें औलाद अता कर, और खुदा का वादा था कि उसको बेटा अता करेगा, और खुदा ने उसको बेटा दिया जो सारा में से पैदा हुआ, और उसका नाम उसने इसहाक रखा, जिसको बहुत प्यार करते थे। और जब ये बच्चा थोड़ा बड़ा हुआ तो खुदा की तरफ से उसको हुक्म हुआ कि इस बच्चे को ले जाकर कोई मूरिया के मुल्क में पहाड़ पर उसकी कुर्बानी दे। और जब इब्राहिम ने खुदा की आवाज़ सुनी तो वो परेशान नहीं हुआ। बेशक इंसान होते हुए हम परेशान होते हैं। बेशक उसने खुदा की आवाज़ को सुना और अपने बच्चे को लेकर पहाड़ पर गया, और लिखा है कि जब वो उस बच्चे को ज़बह करने वाला था तो खुदा ने आसमान से पुकार कर कहा, ऐ इब्राहिम, तू इस बच्चे पर अपना हाथ ना चला और ना उसे कुछ कर, क्योंकि अब मैं जान गया हूँ कि तू खुदा से डरता है, इसलिए कि तूने अपने बेटे का भी जो तेरा इकलौता है दरेग ना किया। अजीज़ो, आसमान का खुदा, जब खुदा के लोग उससे मदद मांगते और प्यार करते हैं तो इस तरह खुदा अपने लोगों की मदद करता है। एक और मैं खुदावंद के लोगों में से मैं एक और बात आपके साथ बांटना चाहता हूँ, जिन लोगों ने खुदा पर भरोसा किया। हम देखते हैं कि दानियल नबी, जिसने खुदा पर भरोसा किया, और उसके साथ काम करने वाले जो लोग थे उसे हसद करते थे, और लिखा है कि वहाँ के लोगों ने बादशाह से जाकर धोखे में ये कहा कि तू हुक्म जारी कर कि तेरे सिवा किसी की इबादत ना की जाए। और जब बादशाह ने हुक्म जारी किया तो उस वक्त दानियल, जो खुदा से डरता था, लिखा है कि वो अपने घर में गया, खिड़की खोली और खुदा उनसे दुआ करने लगा। और जब उसके दुश्मनों ने उसको देखा तो उन्होंने बादशाह को जाकर बताया, और उसकी वजह से बादशाह ने हुक्म दिया कि दानियल को शेरों की मान में डाला जाए। लेकिन जब दानियल शेरों की मान में डाला गया तो लिखा आसमान के खुदा ने उसकी दुआ को सुना, और आसमान के खुदा ने शेरों के मुंह बंद कर दिए। तो देखें, जिस खुदा पर हम ईमान और भरोसा रखते हैं वो खुदा कितना अजीम खुदा है, जो शेरों के मुंह बंद कर सकता है, जो अपने बच्चों की मदद और हिफाजत के लिए सब कुछ कर सकता है। इसलिए जो खुदा उनका बंदा हमें बताता है ज़बूर 145 में
جو خداوند کے قریب ہیں خداوند ان کی دعا سنتا ہے، اور جو سچائی سے خداوند سے دعا کرتے ہیں خداوند انہیں بچاتا ہے، اور خداوند ان کی فریاد پر کان لگائے رکھتا ہے۔ اسی طرح جب ہم دانیل کا 3 باب یہاں پر اس کے ساتھیوں کا ذکر پاتے ہیں، دانیل کے ساتھیوں کا، کہ صدرک مشک عبدنجو جو تھے ان کا ذکر پایا جاتا ہے کہ بادشاہ نبوکدنضر نے حکم جاری کیا کہ جو اتنی بڑی اس نے مورت بنائی تھی دنیا کے سارے لوگ اس کی عبادت اور پرستش کریں، لیکن خدا پر اعتقاد رکھنے والے صدرک مشک عبدنجو نے بادشاہ کی اس بات کی پرواہ نہ کی، اور جب وہ ساز بجائے گئے سارے لوگوں نے جھک کر اس مورت کو سجدہ کیا، لیکن صدرک مشک عبدنجو نے اس کے سامنے سجدہ نہ کیا، اور جب انہوں نے سجدہ نہ کیا تو بادشاہ کی طرف سے حکم جاری کیا گیا کہ انہیں جلتی بھٹی میں ڈال دیا جائے، اور لکھا ہے جب صدرک مشک عبدنجو اس جلتی بھٹی میں ڈال دیے گئے تو لکھا ہے کہ بادشاہ نے دیکھا کہ وہ 3 نہیں بلکہ 4 ہیں، اور خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں کی اتنی مدد کرتا ہے کہ لکھا ہے کہ خدا کا بیٹا اس آگ میں ان کے درمیان ظاہر ہوا۔ ایسا جب ہم مشکل میں ہیں، مصیبت میں ہیں، دکھ میں ہیں، پریشانی میں ہیں، تو ہم کئی دفعہ خدا پر یقین کرنا بھول جاتے ہیں، لیکن یہاں خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا ہماری مدد کے لیے ہر وقت تیار ہے، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے زبور 56 اس کی 11 آیت میں خدا کا بندہ کہتا ہے میں خداؤں پر توکل کروں گا، میں خداؤں سے ڈرتا رہوں گا، انسان میرا کیا کر سکتا ہے۔ عبرانیوں 12 باب 6 آیت میں لکھا ہے کہ خداوند میرا مددگار ہے، میں اس کے خوف میں رہوں گا، انسان میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ تو جب انسان کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا تو یہ آفتیں بھی جو خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ خداوند ان کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ خداوند کے پاک کلام میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا کے کلام پر ہم اعتقاد اور بھروسہ کرتے ہیں، خداوند پر بھروسہ کرتے ہیں، تو خداوند اپنے لوگوں کے لیے کیا کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ خداوند فرماتے ہیں متی 6 باب میں لکھا ہے اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ اپنی جان کی فکر نہ کرو، کیا ہم کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کیا پہنیں گے۔ خدا کہتا ہے میں ان پرندوں کی جو نہ بوتے ہیں، نہ کاٹتے ہیں، نہ ان کے کھیت اور کھلیان ہیں، خدا کہتا ہے میں ان کی ضرورت کو پورا کرتا ہوں۔ اور یہاں پر ایک اور بڑی خوبصورت بات لکھی ہے، لکھا ہے کہ بادشاہ سلیمان جو دنیا کا امیر ترین بادشاہ تھا، لکھا جو پوشاک سلیمان پہنتا تھا خدا اس سے بڑھ کر جنگلی سوسن اور درختوں کو اور گھاس کو خداوند سے بڑھ کر لباس عطا کر سکتا ہے۔ عزیزو انسان ہوتے ہوئے ہم خدا پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیتے ہیں، ہم پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن خدا جو ہے ہمیں کبھی نہیں چھوڑتا، وہ ہمیشہ ہماری مدد کے لیے تیار ہے۔ عزیزو ہم کس طرح سے اپنے تعلقات کو خداوند کے ساتھ بڑھا کر اس کی برکات کو حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح لوگ جنگلی جانوروں کو، پرندوں کو اور دوسرے رینگنے والے جانداروں کو ان کے ساتھ وہ وقت صرف کرتے ہیں، جب ان کے ساتھ وقت صرف کرتے ہیں تو وہ جانور جو درندے اور خونخوار ہیں ان کے دوست بن جاتے ہیں۔ عزیزو وقت جو ہے وہ سب سے بڑی چیز ہے جو ایک اجنبی شخص کو بھی اس کے دوسرے کا دوست بنا دیتی۔ تو اگر ہم آج خدا کے ساتھ وقت صرف کریں گے تو خدا ہمیں کتنی برکات بخشے گا۔ اس لیے خدا کا کلام بار بار یہ کہتا ہے کہ خدا پر بھروسہ کرو۔ خدا ہماری مدد کے لیے ہر وقت تیار ہے، لیکن انسان ہوتے ہوئے ہم کئی دفعہ ہمت ہار دیتے ہیں۔ آئیے ہم خداؤں پر بھروسہ کرنا سیکھیں۔ وہ عزیز ہمارے بہن بھائی دوست عزیز جو پریشان ہیں، جو اس مصیبت کی وجہ سے دکھ میں ہیں، ہم ان کے لیے، ڈاکٹر اور نرسز کے لیے اور تمام عملے کے لیے جو سڑکوں اور روڈوں پر جانے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے لیے دعا کریں۔ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک،
ہمارے سچے اور زندے خداوند خدا، آج دنیا اس دکھ میں ہے، اور خداوند جب ہم پریشانی میں ہوتے ہیں تو کئی دفعہ ہم تیری بخشش کو، تیری برکات کو، تیری محافظت کو، تیری قدرت کو خداوند ہم بھول جاتے ہیں۔ خداوند تو اپنا جلال ظاہر کر، ہماری مدد کر، ہم ابراہیم کی طرح، ہم اسحاق کی طرح، یعقوب کی طرح، دانیل کے ساتھیوں کی طرح، دانیل کی طرح خداوند ہم تجھ پر اعتقاد کرنا سیکھیں، کیونکہ جو تجھ پر اعتقاد کرتے ہیں اور بھروسہ کرتے ہیں خداوند تو ان کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار ہے، اور تو اپنا جلال ظاہر کر۔ ہم ان ڈاکٹر اور نرسز کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند، ہم پولیس کے لوگوں کے لیے، آرمی کے لوگوں کے لیے خداوند، دوسرے ایڈمنسٹریشن کے لوگوں کے لیے، پوری دنیا میں خداوند جہاں لوگ خداوند اس مشکل اور مصیبت میں جو لوگ دوسروں کی مدد کر رہے ہیں خداوند ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ خداوند تو ان کو حوصلہ، تسلی اور برکات بخش۔ خداوند جو ہسپتالوں میں بیمار ہیں تو انہیں صحت یابی عطا کر، جو گھروں میں ہیں خداوند ان کو ان کی حفاظت و نگہبانی کر، ان کو تندرستی اور زندگی دے، اور خداوند ہم اپنے ایمان کو بڑھانا سیکھیں، تجھ پر ہمیشہ بھروسہ رکھنا سیکھیں، ہمیشہ تیری قربت اور نزدیکی میں رہیں، تاکہ خداوند تیرا جلال ہماری زندگی میں ظاہر ہو۔ تیرے پاک اور مقدس نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔